घुम्मी कबाबी अशरफ सबूही की तहरीर। घुम्मी कबाबी को कौन नहीं जानता, सारा शहर जानता है। जब तक ये जिंदा रहा, कबाबों की दुनिया में इससे ज़्यादा दिलचस्प कोई कबाबी न था। जामे मस्जिद की सीढ़ियों से लेकर उधर दिल्ली दरवाजे तक और उधर हबश खान की फाटक तक उसके कबाब चटखारे ले लेकर खाए जाते थे। छोटे बड़े, अमीर गरीब, सभी पर मियाँ घुम्मी के कबाबों ने सिक्का बिठा रखा था। दुकान तो आज भी है और कबाब ही उस पर बिकते हैं, लेकिन वो बात कहाँ मौलवी मदन की सी। न वो घुम्मी की सी मज़ेदार बातें हैं, न वो घुम्मी का सा कबाब बेचने का ढंग, न वो खरीदारों की भीड़ है, न वो चटपटापन। एक लंबा तड़ंगा भेंगा सा जवान आदमी दुकान पर बैठा हुआ मक्खियां मारा करता है। मियाँ घुम्मी की सूरत भी ऐसी गोल मटोल थी कि गोले का कबाब मालूम होते थे। शाम को 5 बजे के बाद जाड़ों में और मगरिब की अजानों के करीब गर्मियों में उनकी दुकान जमती थी। सिरी पाए घर से पका कर लाते। कलेजी, गुर्दे और बकरी के भेजे तले हुए अलग और भुने हुए अलहदा सेनी और पतीले में रखे हुए होते। कीमा सीखों पर चढ़ाते जाते और आप ही आप बुड़बुड़ाते रहते। बातें ऐसी साफ सुथरी जुबान में आवाज़ को झूला दे देकर किया करते कि किले की बोलियों ठोलियों का लुत्फ आ जाता। अब तो वो उर्दू ही सुनने में नहीं आती। बोलने वाले न रहे तो समझने वाले कहाँ से आएं? यूनिवर्सिटी के इम्तिहानों के दिन थे। बड़ी दूर दूर का लड़का आया हुआ था। तालिब इल्म पूरब के हों या पश्चिम के, घंटों में यार हो जाते हैं। उर्दू के पर्चे का नंबर आया तो आपस में चख शुरू हुई। बहस ये थी कि उर्दू पर दिल्ली वालों का हक दावा है, दूसरे उनसे अच्छी जानते हैं। गोया उस्तादों को मुंह चिढ़ाने वाले शागिर्द भी अल्लाह की शान मियाँ मिट्टू बनने लगे। यूं वो कब मानने वाले थे? कागा रोल में मेरी कौन सुनता। यकायक मुझे एक तरकीब सूझी और खूब सूझी। शाम को उनमें जो ज़्यादा शेखी बघार रहे थे उन्हें साथ ले बातों में लगा इधर उधर का चक्कर देता हुआ मियाँ घुम्मी की दुकान पर जा पहुंचा। इत्तेफाक से उस वक्त उनका भी बहरा खुला हुआ था। किसी ने छेड़ दिया होगा। चौमुखी चल रही थी और जरगल दुकान के सामने खड़े होने का कोई बहाना तो होता। मैंने चांदी की एक पावली फेंकी और चुप खड़ा हो गया, मगर घुम्मी साहब अपने रंग में। गरज के हम सब खड़े थे और मियाँ घुम्मी पंखे के साथ पतंगे उड़ा रहे थे। आगाज और अंजाम की तो खबर नहीं कि क्यों कर उर्दू मोहल्ला का दफ्तर खुला और किस पर आखिरी तान टूटी। हाँ, जितना हमने सुना हाजिर है। खूब धोबी बेटा, चांद सा, सीटी और पटाख। अजीब वो जमाने लग गए जब खलील खां फाख्ता उड़ाया करते थे। आज की कहो, जिसको देखो बेनवा का सोटा बना फिरता है, न बड़ों का अदब न छोटों की लाज। वही मसल हो गई कि बावले गांव ऊंट आया, लोगों ने जाना परमेश्वर आए। हजरत, हमने भी दुनिया देखी है। झज्जू झोटों में उम्र नहीं गुजारी, रांडे के सांड बनकर नहीं रहे। ये बाल धूप में सफ़ेद नहीं हुए। क्या कहा? 12 बरस दिल्ली में रहे और भाड़ झोंका। हाँ साहब, अब तो जो कहो बजा है। आँख फूटी, पीड़ गई। दिल्ली का कोई हो तो उसकी पेट में दर्द उठे। कहीं की ईंट कहीं का रोड़ा, भानुमती ने कुंभा जोड़ा। फिर जैसा राजा वैसी प्रजा, जैसी गंदी सतीला वैसे पूजनहार। मेरी क्या पूछते हो? आने का चिराग घर रखूं, चूहा खाए बाहर धरूं, कौवा ले जाए। उन्हें क्यों नहीं देखते जो आधे काजी कदवा और आधे बाबा आदम बने हुए हैं? आखिर किस बिरते तत्ता पानी, करगा छोड़ तमाशे जाए, नाहक चोट जलाया खाए। खैर भाई, हम तो अपनी कहते हैं। जन जर जमीन जुबान, कजिया चारों के घर। यहाँ क्या धरा है? जिसका काम उसी को साजे और करे तो ठेंगा बाजे। पहले बादशाही थी, अब अंग्रेजी है। सुना नहीं कि राजा कहे सो नया, व पांसा पड़े तो दानो। कालों का चिराग बुझ गया, गोरों की रत्ती चढ़ी हुई है। खुदा से लड़ो,
हुकूमत उसकी जिसके हाथ में तलवार। कहते नहीं कि रानी को राना कानी को काना। दिल्ली इसी काबिल रह गई थी। अच्छा जनाब, तुझको पराई क्या पड़ी, अपनी नबेड़ तू। बकौल ज़ौक़ यार तो कबाब बेचते हैं, जिसकी ज़ुबान 100 दफ़ा खुजाए वो हमारे नखरे उठाए। हाँ साहब, आपने चवन्नी दी है, क्या अर्ज़ करूं। गुलजार की टोली का एक पुराना लमड़ा आ गया था। छोटा मुंह बड़ी बात, भला कहो तो गधी कुम्हार की, तुझे राम से क्या काम। पढ़े लिखों की सी तकरीर करने लगा। मैंने जो कसकर ज़रा मज़े लिए तो कहाँ टिकता। नोक दुम भागा, भुस में चुंगी डाल जमालो दूर खड़ी। लीजिए आपकी बारी है। कबाब भी मलाई हैं, जिगर तक सिके हुए हैं। आप तो तशरीफ़ ले जाइए, मुझे न जाने अभी कब तक बकवास लगी रहेगी। मेरा तो पूछना ही क्या, घुम्मी के कबाबों और उनकी चटपटी बातों का आशिक था। रात भर हो जाती तो भी वहाँ से न टलता। लेकिन मैंने देखा मेरे साथी भी अड़ियल बट्टू बने हुए थे। दुकान से खिसके तो ऊपरी दिल से। थोड़ी दूर आगे चलकर उनमें से एक हजरत बोले, क्यों मिस्टर, इन तब्बाखी का नाम क्या है। मैं, घूमी, पकड़वाने का इरादा तो नहीं। दूसरे साहब, क्या बात करते हो, नाम पूछने में भी कुछ हरज है। मैं समझा शायद। तीसरे साहब बात काटकर, ये कुछ पढ़ा लिखा भी है। मैं पढ़े लिखे की एक कही, पढ़ा लिखा होता तो कबाब बेचता पहले। और ये उर्दू में बातें कर रहा था। जी नहीं, जरगरी में। दूसरे साहब, जरगरी भी कोई जुबान है। तीसरे साहब, जरगर बोलते होंगे। वाह, इसी बिरते तत्ता पानी, ये मुंह और मसूर की दाल। भाई, दिल्ली की असल बोलचाल यही है, उर्दू नहीं। तुम क्या समझे, समझोगे क्या खाक। तुमने जिसे उर्दू कहते हैं पढ़ी नहीं। लेकिन अब दिल्ली में अभी जुबान के जानने और बोलने वाले गिनती के रह गए हैं। पढ़े लिखों में कोई जम ही जम दिखाई देगा। दूसरे साहब एतराज़न, तो ये जुबान जाहिलों की जुबान ठहरी। यार, तुम उर्दू के पूरे रंगरूट निकले। मियाँ इनकलाब का असर माशरती हो या इल्मी, पहले बड़े घरानों, ऊंचे ख़ानदानों और पढ़े लिखों पर पड़ा करता है। मुद्दतों बाद कहीं अदना तबके वाले और जाहिल मुतासिर होते हैं। दिल्ली की काया पलट हुई तो इसकी हर चीज़ पर गर्दिश आ गई। परदेशियों से मेल जोल बढ़ा, मदरसों में नई तालीम का सिलसिला जारी हुआ। पुरानी बोलियां बोली जाती तो कौन समझता। सादगी इख्तियार की और रफ्ता रफ्ता उर्दू एक नए कालिब में ढल कर रह गई। पढ़े लिखे तो किताब के मोहताज होते हैं, जैसा पढ़ते वैसा बोलते। लेकिन छोटी उम्मत, अनपढ़ जूं की तूं अपनी जगह कायम रहते हैं। न बाप दादा के तरीक़ उनसे छूटे, न मादरी ज़ुबान। तीसरे साहब, अच्छा तो वो उर्दू ही में बातें कर रहे थे। मैं, हाँ उर्दू में और ठेठ उर्दू में। तुम्हारी समझ में ना आए तो इसका क्या इलाज। पहले साहब, अगर ये उर्दू थी तो हमारी समझ में ना आने की वजह ये कि तुम जो उर्दू पढ़ते हो वो दिल्ली वालों की उर्दू नहीं, अंग्रेज़ी दानों की उर्दू है। जो किताबें मदरसों में पढ़ाई जाती हैं उनका मेयार कुछ और है। एक जाहिल कबाबी को देख लिया, किस सफाई से कैसा बेतकान मुहावरे पर मुहावरे और ज़रबुल मिसल पर ज़रबुल मिसल बोलता जा रहा था। नसीम देहलवी का शेर है, हम मूजिदे बाबे फसाहत हैं, कोई उर्दू को क्या समझेगा जैसा हम समझते हैं। घुम्मी एक कबाबी की बदौलत दिल्ली की लाज रह गई। लेकिन अफसोस अब ऐसा भी कोई नहीं। लाग आ पड़े तो कहाँ जाए। मटर मटर सुना करते हैं कि दिल्ली वाले बेहुनर, बेगैरत, झूठे, शेखीबाज। यहाँ के बावर्चियों को खाना पकाना नहीं आता। यहाँ के हलवाई मिठाई बनानी नहीं जानते। निहारी जिसकी इतनी तारीफ है, कबाब जिस पर राल टपकाए देते हैं,
گلی ہوئی مرچوں اور جلے ہوئے گوشت کے سوا کیا رکھا ہے؟ کیا جواب دیں؟ نہ ایسے ہوتے نہ تم پر مرتے۔ رات گئی بات گئی، جو کوئی اور جو کچھ کہے سچ ہے۔ کوئی فن ہو اصل میں قدردانی کی گود میں پرورش پاتا ہے۔ قلعہ آباد تھا، عمرہ کی ڈیوڑیاں برقرار تھیں، ملک گیری اور ملک داری والے تو خلداشیاں اور جنت مکاں ہو چکے تھے۔ رہ گئی تھی صرف شاہی اور امارت کی باتیں، بازیاں، عیاشیاں اور کھانا اڑانا۔ خالی بیٹھے کیا کرتے؟ لباس کی تراش خراش ہوتی یا دسترخوان کی زیبائش؟ درزی اپنی کاریگری دکھاتے، باورچی، نان بائی، رکابدار طرح طرح کی استادیوں سے کھانے کے اقسام بڑھاتے، انعام پاتے۔ بادشاہت اجڑی، اہل کمال در بدر کی ٹھوکریں کھا کر بازاروں میں نکلے۔ پیٹ بری بلا ہے، کیسی آن اور کس کی شان؟ کوئی کبابی بن گیا، کسی نے نہاری کی دکان کر لی۔ اس طرح اکثر خاص کھانے جو سچی چینی کے پیالوں اور بلوری قابوں میں تورا پوشوں سے ڈھکے ہوئے شاہزادوں اور شہزادیوں کے سامنے آتے تھے، ڈھاک کے پتوں کے دونوں اور مٹی کے جھوجھرے برتنوں میں نکلنے لگے۔ عوام الناس کا بھلا ضرور ہوا، مگر فن کی ترقی رک گئی۔ جو مرا اپنا فن اپنے ساتھ لے گیا، کسی نے اپنا جانشین نہ چھوڑا۔ دلی کے اکثر دکانداروں میں یہ بات پہلے بھی تھی اور اب بھی ہے کہ وہ گاہکوں کے نمبر کا خیال رکھتے ہیں، وار سے سودا دیتے ہیں۔ تاہم خریدار کی مطالبت اور خریداری کی نوعیت سے ان کا یہ قاعدہ ٹوٹ بھی جاتا ہے۔ لیکن گھمی اس اصول کا بڑا مضبوطی سے پابند تھا۔ اس کی نگاہ میں 1 پیسے اور 1 روپے کے کباب لینے والا برابر تھا۔ اب اس کو کوئی برا کہے یا اچھا، اس کے اس طریق کی کوئی مذمت کرے یا تعریف، وہ بڑے سے بڑے موٹر میں بیٹھ کر آنے والے کی پرواہ نہیں کرتا تھا۔ ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اور کانوں سے سنا ہے، میاں ایسی جلدی ہے تو کہیں اور سے لے لو، میں تو نمبروں سے دوں گا۔ باوجود اس کے میں اس کا لگا بندھا گاہک تھا، اس کو میری خاطر بھی منظور تھی۔ مجھے وہ خاص طور پر زیادہ دہی لگا کر دھیمی آنکھ پر سکے ہوئے کباب دیا کرتا تھا، لیکن یہ کبھی نہیں ہوا کہ نمبر کے خلاف دیے ہوں۔ ذرا جلدی کی اور اس نے تیوری چڑھا کر کہہ دیا، حضرت گھمی کو اپنی جنٹل مینی سے نہ دبائیے، آپ سے پہلے کا یہ لونڈا کھڑا ہے، اس کی سیخ سینک دوں پھر آپ کا وار ہے، دیکھیے یہ آپ کے واسطے لگا رکھی ہے۔ گھمی کی اس مستقل عادت سے 2-4 دفعہ ہمیں تکلیف بھی ہوئی اور برا بھی معلوم ہوا، لیکن ایمان کی بات ہے کہ اس جاہل کبابی میں یہ خصلت ایسی تھی کہ ہزاروں پڑھوں لکھوں میں نہیں ہوتی۔ مساوات کا سبق میں نے اسی دکان پر پڑھا تھا۔ حالانکہ ان حضرت کی اس حق شناسی کی بدولت، جس میں کوئی استثناء ہی نہ تھا، ایک مرتبہ مجھ کو سخت خفت، پریشانی اور بے حد ذلت اٹھانی پڑی۔ اس واقعے کے بعد وہ مر گیا اور مجھے مرنا ہے۔ آج تک میں پچھتاتا ہوں اور اپنی اجتہادی حماقت اور گھمی کی جہالت آمیز عمل نمبری پر ماتم کرتا ہوں۔ علی گڑھ سے ایک کرکٹ کی ٹیم آئی ہوئی تھی۔ میرے چند کھلاڑی دوستوں نے اس کی دعوت کر دی۔ اس دعوت کی انتظامی مجلس کا میں بھی ایک رکن تھا۔ کھانوں کی فہرست تیار ہوئی۔ شامت اعمال میرے منہ سے نکل گیا کہ گھمی کے کباب بھی ہونے چاہیے۔ تھوڑے بحث و مباحثے کے بعد میری رائے پاس ہو گئی، مگر ساتھ ہی اس پر زور دیا گیا کہ جہاں کھلایا جائے وہیں میاں گھمی کباب لگائیں تاکہ گرما گرم ہو، ادھر اتریں اور ادھر دسترخوان پر آئیں، اور اس کا انتظام مجھ بدنصیب کو سونپا گیا۔ میں خوش تھا کہ مفت میں گھمی پر احسان ہوگا، اور علی گڑھ والے بھی کیا یاد کریں گے کہ دلی کی دعوت وہ دعوت کھلائی جو کھانے والے کو سر سے پاؤں تک جنتی بنا دیتی ہے، اور جس کے پہلے ہی نوالے میں خضوع و خشوع شروع ہو جاتا ہے۔ خوشی خوشی میاں گھمی کی دکان پر پہنچا۔
وہ ابھی آئے نہ تھے۔ ایک لڑکا ان کا ٹھیا صاف کر رہا تھا۔ اتنے میں وہ بھی لنگی باندھے، تہمت سے اونچا بنیان پہنے، بڑے ٹھسے سے تشریف لائے۔ سر پر پتیلا، بغل میں روٹیاں، دونوں ہاتھوں میں 2 پوٹ، سامان رکھتے رکھتے بہت کچھ تصنیف کر ڈالا۔ جب ذرا ہلکے ہوئے تو مجھ سے پوچھا، میاں آج اس وقت کہاں؟ سیخیں تو گھنٹہ بھر میں تیار ہوں گی، مگر وار پہلا تمہارا ہوگا۔ میں نے کہا، اس وقت تو میں کباب لینے نہیں آیا ہوں، تمہارے لیے کام لایا ہوں۔ بولے، میاں میں کس کام کا ہوں؟ کباب بیچتا ہوں اور پیٹ بھرتا ہوں۔ اور یہ فقرہ کچھ ایسے انداز سے کہا کہ مجھ کو خیال آیا کہ کہیں کمبخت انکار کر دے تو سارا مزہ ہی کرکرا ہو جائے۔ ڈرتے ڈرتے کہا، بھئی ایک دعوت ہے اور اس میں تمہارے کبابوں کی ضرورت، علی گڑھ تک نام ہو جائے گا۔ جواب دیا، کباب جتنے چاہیے لیجئے اور ایسے مزے کے لیجئے کہ کھانے والے انگلیاں چاٹتے رہ جائیں۔ میں نے کہا، مگر ایک شرط ہے، دعوت کی جگہ چل کر تیار کرنے پڑیں گے۔ کہنے لگے، میاں یہ جھگڑے کی بات ہے، گھمی سے یہ نہیں ہو سکتا کہ کسی کے دروازے پہ جائے، یہیں سے لے جائیے گا۔ اس جملے میں ایسی اکڑ تھی، میں گھبرا گیا اور زور دیتے ہوئے کہا، لو اور سنو، میں تو اپنے دوستوں سے وعدہ کر آیا ہوں، اپنے دلی والے کی اتنی لاج بھی نہیں۔ یہ سن کر میاں گھومی کچھ پسیجے۔ اب دکان پر چند کبابوں کے رسیا بھی آ گئے تھے۔ کہنے لگے، تم گھمی کی آن توڑتے ہو۔ خیر، گھمی نے تو آج تک دوسرا در نہیں دیکھا، کبھی اس ٹھیے سے اٹھ کر کہیں گیا ہو تو کلمے کی مار پڑے۔ مگر اب تم سے کیا کہوں؟ اچھا، مگر یہ بیچارے کس کی جان کو روئیں گے؟ یہ جو غریب کباب لینے کو آئیں گے تو کیا کہیں گے؟ وقت کون سا ہوگا؟ دعوت رات کی تھی اور دعوتوں کا عام طور پر یہی وقت ہوتا ہے۔ میں نے کہہ دیا، رات کا وقت ہوگا لیکن تم کو دن سے آنا پڑے گا۔ یہ سن کر میاں گھمی کو پھر جلال آ گیا۔ بولے، حضرت اگر مجھ پر ایسا ظلم کرنا ہے تو دوپہر کا وقت مقرر کر دو، وہاں سے فراغت پا کر میں اپنی دکان تو لگا سکوں گا، نہیں تو میرا سلام ہے، اس سے زیادہ میں آپ کی مروت نہیں کر سکتا۔ دسترخوان پر گھمی کے کباب نہ ہوں اور میری بات میں فرق آئے، اس سے یہ آسان تھا کہ دعوت کا وقت بدل دیا جائے۔ چنانچہ اپنی ترکیب سے یاروں کو سمجھا دیا، اگرچہ نفسیات اور فلسفے کا سارا زور لگانا پڑا۔ دعوت دن کے 11 بجے قرار پائی اور اس کی میاں گھمی کو بھی اطلاع دے دی گئی اور یہ بھی بتا دیا کہ اتنے آدمی کھانا کھائیں گے اور سب کے سب تقریباً نوجوان، انگریزی فیشن اور انگریزی مذاق کے ہوں گے۔ جس کے جواب میں گھمی نے عارفانہ لہجے میں صرف یہ کہا، اللہ مالک ہے، اسی نے اب تک تو گھمی کی آبرو رکھی ہے۔ دعوت ایک قدیم وضع کے مکان میں ہے۔ صدر دالان میں دسترخوان بچھانے کا انتظام ہے۔ صحن چبوترے سے نیچے ایک سہدری میں میاں گھمی ٹاٹ کے ایک ٹکڑے پر پھسکڑا مارے تشریف فرما ہے۔ تسلے میں مسالہ ملا ہوا قیمہ، زانوؤں کے قریب سیخوں کا ڈھیر، مٹی کے کوڈے میں پیاز کا لچھا، باریک کتری ہوئی ادرک، ہری مرچیں، لیموں اور پودینہ رکھا ہوا ہے۔ کوئلے سلگ رہے ہیں، پنکھا چل رہا تھا۔ میں صبح سے موجود تھا اور ہر 10 منٹ میں میاں گھمی کو جھانک آتا تھا۔ 9 بجے کے بعد جب دعوت کے دوسرے منتظم آئے اور انہوں نے کہا کہ سارے کھانے تیار ہیں، تنور بھی گرم ہے، مہمانوں کے آتے ہی باقر خانیاں لگنی شروع ہو جائیں گی، تو مجھے بھی کبابوں کی تیاری کا فکر ہوا۔ جا کر کیا دیکھتا ہوں کہ ابھی نہ پورے کوئلے دہکے ہیں، نہ قیمے نے کبابوں کی شکل اختیار کی۔ میاں گھمی بڑے آرام سے بیٹھے قیمے کو دہی ڈال ڈال کر متھ رہے ہیں۔ 2-4 منٹ تو میں سیر دیکھتا رہا، آخر اکتا کر پوچھا، میاں گھمی یہ کیا کر رہے ہو؟ ابھی تو سیخیں یوں ہی پڑی ہیں، کباب کب تیار ہوں گے؟ دیکھو 10 بجنے کو ہیں اور ٹھیک 11 بجے دسترخوان بچھ جانا چاہیے۔ گھمی، میاں میں نہ خالی بیٹھا ہوں نہ کھیل رہا ہوں، کام اپنے رستے سے ہوا کرتا ہے،
قیمے کو ذرا درست کر لوں تو سیخوں کو لوں، اتنے میں کوئلوں کا تاؤ بھی ٹھیک ہو جائے گا۔ لیکن ہمارے پاس تو صرف 40-50 ہی منٹ ہیں اور تمہارے کام میں ابھی دیر معلوم ہوتی ہے۔ دوسرے کھانے کبھی کے تیار ہو چکے۔ میاں ان کا اور کام ہے اور میرا اور کام، یہ گھمی کے کباب ہے۔ آخر جب سے آیا ہوں اسی میں لگا ہوا ہوں۔ آپ گھبرائیں نہیں، اللہ مالک ہے۔ اللہ تو مالک ہے، مگر خدا کے بندے تم نے یہ اوپر کا کام بھی پہلے نہ کر لیا؟ اب کوئی دم میں مہمان آنے شروع ہو جائیں گے، وقت کی پابندی بھی بہت ضروری ہے۔ آپ میرے ہاتھ پاؤں نہ پھلائیے، میں وقت کو دیکھوں یا اپنے کام کو دیکھوں؟ یہ تو مجھ سے کبھی نہ ہوگا، نہیں کہ آپ کی ٹیم کی وجہ سے کباب خراب کر دوں۔ بھائی تم آج مجھ کو بغیر ذلیل کیے نہیں رہو گے، خدا کے واسطے کچھ تو پھرتی کرو۔ تو بس قیمے سے کشتی لڑ چکے، آگ بھی خوب دہک گئی ہے، سیخیں لگانی شروع کر دو۔ اسی لیے تو پرائی تابے داری نہیں کرتا۔ بڑے بڑے نوابوں نے بلایا، نہیں گیا، دنیا کے انعام کا لالچ دیا، لیکن میں نے دوسروں کی حکومت اٹھانے سے اپنی حالت کو اچھا سمجھا۔ پھٹے حالوں رہتا ہوں، بلا سے کسی کا نوکر تو نہیں، غلامی تو نہیں کرنی پڑتی۔ میں تم کس کے نوکر ہو؟ اس وقت تو ہم تمہارے نوکر ہیں، صرف یہ عرض ہے کہ ہماری دعوت پھیکی نہ رہ جائے۔ اللہ نہ کرے پھیکی کیسی، اتنی چٹپٹی ہو کہ عمر بھر یاد رہے۔ اچھا آپ تشریف لے جائیں اور پورے آدھے گھنٹے بعد کباب لینا شروع کر دیں۔ یہ کہہ کر میاں گھمی نے کسی قدر تیزی سے ہاتھ چلائے، ساری سیخوں پر قیمہ چڑھا کر تاگے لپیٹ ڈالے، ایک سیخ سے کوئلوں کی سطح کو برابر کیا۔ اینٹیں جو کوئلوں کے دونوں طرف سیخیں لگانے کے لیے رکھی تھیں ان کو دیکھا اور برابر برابر تمام سیخیں لگا دیں۔ پنکھا چلانے والے چھوکرے کو حکم دیا، اے ذرا دبا کر ہاتھ چلا۔ 11 بجنے میں 10 منٹ تھے کہ مہمان آ پہنچے۔ کالج کے طلبہ عموماً آزاد اور بے تکلف ہوتے ہیں۔ آتے ہی انہوں نے کھانا مانگا۔ مہمان، میزبان، طفیلی اور طفیلی سب ملا کر کوئی 50 آدمی تھے۔ دسترخوان بچھا، خالی رکابیاں رکھی گئیں، قابوں میں کھانا نکل نکل کر آنے لگا۔ نان بائی نے باقر خانیاں لگانی شروع کر دیں۔ مجھ کو اپنے کبابوں کا اندیشہ تھا۔ لپکا ہوا میاں گھمی کے پاس پہنچا۔ انہوں نے مجھے دیکھتے ہی کہا، حضرت یہ 40 سیخیں تو تیار ہیں، کھانا شروع کر دیجئے، کھلانا شروع کر دیجئے، خدا نے چاہا تو اب تار نہیں ٹوٹنے پائے گا۔ یہ سن کر میں نے دیکھا تو حقیقت میں 8-9 رکابیاں کبابوں سے بھری رکھی تھیں اور ان پر نہایت خوبصورتی کے ساتھ پیاز کا لچھا، ادرک کی ہوائی، ہری مرچیں اور کترا ہوا پودینہ چھڑکا ہوا تھا۔ خوشی کی گھبراہٹ میں کہیں یہ پوچھ بیٹھا کہ بھئی کبابوں کے تاگے بھی نکال دیے ہیں۔ یہ کہنا تھا کہ میاں گھمی آئیں تو جائیں کہاں، جان کو آ گئے۔ میاں تم نے مجھے کیا کوئی گوار سمجھا ہے؟ میں نے کوئی گھامڑوں میں عمر گزاری ہے؟ واہ صاحب واہ، اچھی قدردانی کی، کیا کہنے آپ کی سمجھ کے۔ میاں دلی رہ کر بھاڑ نہیں جھونکا، کباب بیچے ہیں کباب، اور وہ بھی جامع مسجد تلے، جہاں ایک سے ایک تانا شاہی مزاج کا آدمی آتا ہے، بڑے سے بڑے اور اچھے سے اچھے لوگوں کو بھگتا ہے۔ خوب حضرت خوب، کیا بغیر تاگے نکالے رکابیوں میں لگا دیتا؟ حد تیری قسمت کی ایسی تیسی۔ نہیں میاں یہ وقت کی خوبی ہے، گھمی 40 برس کا کبابی اور اس سے پوچھا جاتا ہے کہ کبابوں میں سے تاگے نکال دیے؟ اچھا میاں اچھا۔ میاں گھمی بڑبڑاتے رہے اور میں نے آ کر نوکروں کو بھیج دیا کہ کبابوں کی رکابیاں اٹھا لائیں اور دسترخوان پر چن دیں۔ کھانا شروع ہوا۔ کمبختی جو آئی، میں نے میاں گھمی کی تعریف اور کھانوں میں سب سے پہلے کباب پیش کیے۔ کچھ تو کباب کے ذائقے نے سارے کھانوں کا منہ مار دیا۔ جس نے اس کا ایک لقمہ کھا لیا اس نے دوسرے کسی کھانے کو ہاتھ نہیں لگایا۔ چند منٹ نہ گزرے تھے کہ کبابوں کی ساری پلیٹیں صاف، اتنے میں 25-30 سیخیں اور تیار ہو گئی تھیں۔ وہ آئیں اور ٹکا بوٹی ہو گئیں۔ اب تو یہ عالم ہو گیا کہ ادھر کباب آئے اور ادھر غائب۔ آنے میں دیر ہوئی تو بھپتیاں کسی جائیں۔ یہ مہذب شہدے، تعلیم یافتہ لنگارے کسی کے روکے کب رکے تھے؟
उठ उठ कर दौड़ने लगे। जो जाता था मियाँ घुम्मी से कबाब ले आता था और दस्तरखान पर आते ही छीना झपटी होती थी। जब मामला इससे भी गुजर गया और कबाब तैयार न मिले तो जो जाता मियाँ घुम्मी उससे कह देते, हजरत रकाबी छोड़ जाइए, कबाब सिक जाएंगे तो आकर ले जाइएगा। रकाबियाँ छोड़ दी गईं और इंतज़ार होने लगा। अब एक जाता, मियाँ घुम्मी कबाब लाओ। जवाब मिलता, आपका अभी नंबर नहीं, वो लंबे ऐनक लगाए खड़े हैं, पहले उनकी प्लेट आइए। दूसरा आता, लाओ भाई लाओ, हमें तो दो। अरे मियाँ मैं वार से दूंगा। नंबर वार सुनते सुनते आखिर जल गए। सईद साहब जो इस सारी पार्टी के सरगना और पूरे जलातिन थे, बिगड़ गए। मुझसे कहने लगे, अशरफ ये तुम्हारा कबाबी आदमी है या पैसे वाला टरू? नंबर वार दूंगा की रट लगा रखी है, कहीं मैं चांटा न मार बैठूं। ये सुनना था कि घुम्मी के तन बदन में मिर्चें लग गईं। ओल्ला सी आंखें निकालकर बोले, घुम्मी को चांटा मारने वाला तो आज तक पैदा ही नहीं हुआ। ये सतीचा भी देखा है, आदमी का पेट फाड़ देता है। तुम जैसे अंग्रेजों की बीट चाटने वाले हजारों देख डाले होंगे। विलायत वालों की उतरने क्या पहनने को मिल गई कि इतरा ही गए। अरे जरा इन कंगलों की सूरतें तो कोई देखे। फिर गुस्से से मेरी तरफ मुखातिब हुए, आप ये बैरूपिये कहाँ से पकड़ लाए हैं? ऐसे लुटेरे मेहमान तो हमने कहीं देखे ही न सुने। क्यों जी, ऐसे ही जेंटलमैन होते हैं? उधर मियाँ घुम्मी पर बकवास का दौरा पड़ा हुआ था, इधर बाज नौजवान भी बिगड़ चले। मैं डरा कि कहीं घुम्मी पर हमला न हो जाए और वो अपनी फूहड़ जुबान की पादाश में वाकई पिटने न लगे। हंसता हुआ चेहरा बनाकर एक मसनूई कहकहा लगाया और घुम्मी से कहा, वाह लौंडों के झांसे में आ गए। वो तो तुम्हारी जुबान की बांगी देखते थे। लो चलो अपनी बानी ख़त्म करो, कब तक टेसू अड़ा रहेगा। जिन जिन साहिबों की रकाबियाँ रखी हैं उन्हें कबाब दो। तुमने कबाब ही ऐसे बनाए हैं कि मुंह से लगकर छूटते ही नहीं। मेरी इस तकरीर का भी उन पर कोई असर न हुआ, बल्कि और ज़्यादा सख्त लहजे में बोले, किसने मना किया है? नंबर वार आए और ले जाए। बे नंबर तो मैं लाट साहब को भी देने वाला नहीं। ये किस खेत की मूली है? रफ़े शर की गरज से मैंने किसी कदर लजाजत से कहा, मियाँ घुम्मी ये तुम्हारी दुकान तो नहीं है जहाँ तुमने नंबर की शर्त लगा रखी है। ये तो हमारा मकान है, यहाँ पहले और पीछे आने वाले का क्या सवाल। ये ग्राहक तो नहीं कि बुरा मानेंगे। आओ गुस्से को थूक दो और कबाब दो। लेकिन घुम्मी है कि अपनी जिद से 1 इंच हटना नहीं चाहते। जवाब दिया, मियाँ मकान हो या दुकान हो या आसमान हो, अपनी आदत क्यों बिगाड़ूं? पराये शगुन के लिए नाक कटवाना मुझे नहीं आता। अगर आपको इनकी ऐसी ही खातिर मंजूर है तो आइए बिस्मिल्लाह कबाब लगाइए और जिस तरह जी चाहे दीजिए। घुम्मी तो अपने हाथ से देगा, नंबर वार ही देगा। ये कहते कहते मियाँ घुम्मी खड़े हो गए और तौलिया कंधे पर डाल चले। मैंने हर चंद समझाया, फुसलाया, ठूड़ियों में हाथ दिए, लेकिन उन पर भूत सवार हो गया था। उधर ये ख्याल कि दावत में खंडत पड़ ही चुकी है, खुदा न खास्ता कोई और हरकत न हो जाए। हिमाकत की शरारत से टक्कर हुई तो गज़ब ही हो जाएगा, इसलिए घुम्मी को जाने दिया। लोगों ने दूर तक उन्हें शोर मचाते सुना, गोया रेल का इंजन था कि अकेला धुआं छोड़ता चीखता चिल्लाता चला जाता है। और मैं दिल ही दिल में अपने ऊपर मलामत करता रहा। आज भी जब कभी ये वाक़या याद आ जाता है तो अपनी बेवकूफ़ी का एतराफ़ करना पड़ता है।